اور باپ کے متعلق نظم ہے کہ عزیز تر مجھے رکھتا ہے وہ لگے جاس، عزیز تر مجھے رکھتا ہے وہ لگے جاس، یہ بات سچ ہے میرا باپ کم نہیں ماں سے، وہ ماں کے کہنے کے کچھ روب مجھ پہ رکھتا ہے، وہ ماں کے کہنے کے کچھ روب مجھ پہ رکھتا ہے، یہی وجہ ہے مجھے چومتے جیتا ہے، وہ آشنا میرے ہر قلب سے رہے ہر دم، جو کھل کے رو نہیں پاتا مگر سے سکتا ہے، جڑی ہے اس کی ہر ایک ہاں فقط میری ہاں سے، یہ بات سچ ہے میرا باپ کم نہیں ماں سے، اور ہر ایک درد وہ چپ چاپ خود پہ سہتا ہے، ہر ایک درد وہ چپ چاپ خود پہ سہتا ہے، تمام عمر وہ اپنوں سے کٹ کے رہتا ہے، وہ لوٹتا ہے کہیں رات دیر کو، دن بھر وجود اس کا پسینے میں ڈھل کے بہتا ہے، گلے ہیں پھر بھی مجھے ایسے چاہتا ماں، یہ بات سچ ہے میرا باپ کم نہیں ماں سے، اور آخری بند ہے کہ پرانا سوٹ پہنتا ہے کم کو کھاتا ہے، پرانا سوٹ پہنتا ہے کم کو کھاتا ہے، مگر کھلونے میرے سب خرید لاتا ہے، وہ مجھ کو سوئے ہوئے دیکھتا ہے جی بھر کے، نہ جانے سوچ کے کیا کیا وہ مسکراتا ہے، میرے بغیر ہیں سب خواب اس کے ویراں سے، یہ بات سچ ہے میرا باپ کم نہیں ماں سے، بہت شکریہ۔